بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. قیام دیکھ جو آئے صبح مدینے سے مریض عشق کی لائی دوا مدینے سے. میں نے ایک بندہ کہا شاہ جی سیدو رحمت اللہ العالمین دی اولادو ہاتھ تھوڑا رکھو پورا ایکسیلیٹر دے چھڑ دیو گڈی دے پچکا نکل گئی. میں کہ تیرا سوال درست ہے. میں کوئی ڈکٹیٹر نہیں, میں تھوڑا نوکر ہوں. میں اہل سنت دا خادم ہوں. جو مرضی جے میرے کو پوچھو میں بالکل عاجزانہ جواب دیاں گا. لیکن میں نے ایک گل دا میرا بھی سوال سنو. اللہ فرماندا ہے جڑا میرے رسول نال دشمنی کرے نا. میں تقریر شروع ہی اتھو کیتی ان الذین یحادون اللہ ورسولہ لا جڑا میرے رسول نال دشمنی کرے اللہ نال دشمنی کردا ہے تا رسول نال کوئی گل ڈنگی کردا ہے. جڑا میرے رسول دی دشمنی کرے سب تو وڈا ذلیل ہے سب تو وڈا. اوڑی نہیں بولنا ورنہ بڑا سخت فتوا لگے گا. پیار نال دب کے بولو سب تو وڈا. اوڑی نہیں بولنا سب تو وڈا. جی اللہ تعالیٰ نے ذلیل کیا ہوتا نا ذلیل تو میں ذلیل ہی کہنا سی لیکن انہیں ازلین ازلین سب تو وڈیا ذلیلاں یعنی معمولی قسم دا ذلیل نہیں جی وہ بڑا اوریجنل قسم دا بڑا پیور قسم دا ذلیل ہے کیڑا جڑا رسول اللہ دی بے ادبی کر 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 رسول اللہ دی بے ادبی کرنے والا کون ہے سب تو بڑا اوئے میسرے والے ہو تسی جھنڈا سٹ چھڑیا میں تو پڑھوا کے سی تسی میسرا ہو میرا میسرا کمزور نہیں ہونا چاہیے جی اللہ اے لیفٹ ہینڈ میسرا سب تو بڑا او بچیو دب کے بولو تسی بڑیا نے تے بولنا سوچ کے جڑا رسول دی گستاخی کرے او سب تو بڑا آدھے شاوری بڑی زیادتی کر دینے میں کیا قرآن شریف کی یاد ہے شاوری تے نیرہ ترجمہ کر دینے کر ترجمہ ایدہ تے نو سمجھ آوے کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسول دے دشمنہ نو کی آخ دیتے ہیں نہ بڑھنا اسی جتنا کچھ بھی آکھیے فتوے لاویے گاڑا باویں کڈیے تینوں لگدی ہی نہیں کیوں کہ جے تو وہ کام ہی نہ کر اسی تے گستاخ نو پہ آنے ہیں کہ تو نہ کر نہ گستاخی اسا کوئی تیرا نہ لے ہے نہ تیرے باپ کا نہ لے ہے اسا تے گستاخ نو پہ آنے ہیں تے جے بچنے ہی نہ گاڑا تو گستاخی چھڑ دے بس حق و سبحان اللہ گستاخی کرتا رہے سانو غصے ہوئے یہ بڑی بدتمیزی ہے ان کو اخلاق نہیں آتے بڑی بدتمیزی ہے. میں کہ حضور دے گستاخا نو کچھ کہنا ضروری ہے جناب یہ کچھ گستاخی کرو تو اسی تو کیا کیا تھی سارے بڑے محترم بڑے مکرم بڑے معظم. میں کہ جڑا تو معظم سمجھے وہ بڑا بڑا لانتی جیڑا حضور دی تعظیم نہیں کرتا اسی انہوں کتے معظم سمجھنی. آ شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب تو آنا حضور دی تعظیم شرک ہے. بریلیاں بولے نے کیا دین شرک ٹھہرے
جس میں تعظیم حبیب اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے، اس برے مذہب پہ لعنت ہو ہی نہیں سکتی جی میں تسی کر کر جی وہ کچی والے بچے نہیں ہوں داؤ داؤ دایا سو آخ دے آنج کر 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 کوئی نہیں سمجھ رہی کچی والے بچے ان کدی ویکھے پاڑے یاد کر دیا ایک دونا دونا دوجے دو دونی چار ترے دونی چھ چار دونی اٹھ تے جس ویا دے داؤ دایا سو تے مڑ کوئی نہیں سمجھ رہی داؤ دایا سو اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے، اس برے مذہب پہ لعنت کی سواد نہیں آیا، اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے، اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے، اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے، اس برے مذہب پہ اصل وچ ایک اور گل سمجھ آئی کہ مجمع اتنا زیادہ ہے بھائی انج کرو نا انہاں نوں تے ایک ہی دوجے نوں چنڈا لگ جانی ہے چلو کوئی نہیں ہے ضروری نہیں ہے میرے اپنے جذبات میں تہانوں سنا چھڑ کچی والے ایک گل نہیں ایک ہی دوجے تے دعوا بول دین اصل وچ کچی والے نہ او کچی جماعت والے یار پھاڑا جڑی جا دی 100 10 دوں 100 جس ویا دین تے ایک جماعت اوپر چڑھ جاندی جا کے مذہب پہ لعنت کی اینی تڑپ نہ ہوئے تو لعنت چڑھتی ہی نہیں اگلے ہوتے اس برے مذہب پہ اس برے مذہب کیجئے اس برے مذہب پہ الصلاة والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاة والسلام